سے پہلے عادل پرویز، حافظ ممتاز، آپ کو آر گل گلوں کو ہم شکریہ کر رہے ہیں، تو شہباز گل بھی اپنے دوست کا بھی کرنا چاہیے نا. اچھا جی، پہلے میں تھوڑی سی مختصر، تھوڑی سنجیدہ بات آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت جو پورا ملک کے اندر ایک ماحول بنا ہوا ہے، اور کپتان یہ کہتا ہے، ہم سب یہ کہتے ہیں کہ جی الیکشن چاہیے، الیکشن چاہیے، اور اگر الیکشن نہیں ہوتا تو اس سے ملک کا نقصان ہو رہا ہے، اور بے تحاشا نقصان ہو رہا ہے. تو یہ ذرا سا میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ ملک کے اندر اس وقت ہو کیا رہا ہے جس کی وجہ سے ہم یہ بات کرتے ہیں، اور ملک کو کتنا بڑا نقصان پہنچایا جا رہا ہے. صرف یہ جو ناکام تجربہ تھا، یہ امپورٹڈ حکومت کا ناکام تجربہ تھا، اس کو گھسیٹنے کے لیے جو ضد زبردستی اور زور کی جا رہی ہے، اس سے ملک کا نقصان کیا ہو رہا ہے. سمندری کا علاقہ، ادھر آس پاس کے علاقے جو ہیں جی، زمینداری کا علاقہ ہے، اس وقت ذرا آپ دیکھیں کہ ہو کیا رہا ہے. گندم کی فصل لگنے کے لیے جا رہی ہے، بجائی کا وقت ہے، اور حکومت یہ فیصلہ نہیں کر سک رہی کہ کتنا گندم کی سپورٹ پرائس ہم نے دینی ہے، کتنی قیمت پہ حکومت گندم لے گی جب یہ کاشت ہوگی اگلے سال. کیوں؟ کیونکہ وہ بیٹھے ہوئے ہیں لندن کے اندر، اور ساری صبح سے لے کے شام تک کیا کام ہو رہا ہے جی، یہ حکومت کیسے بچانی ہے. گنے کا ریٹ لگ جانا چاہیے تھا ابھی تک، ابھی تک آدھا نومبر آ گیا ہے، گنے کے ریٹ کی اناؤنسمنٹ نہیں ہوئی، کیونکہ ان کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے کرنے کا. اس وقت کسان کو جو 150 روپے کا ڈیزل ملتا تھا، وہ 240 روپے کا مل رہا ہے، مل رہا تھا مجھے کہنا چاہیے. اس وقت تو سارے کسانوں سے یہ خبر آ رہی ہے کہ ڈیزل مل بھی نہیں رہا، شارٹیج ہوئی بھی ہے، قلت ہوئی بھی ہے. کیوں ہوئی بھی ہے؟ کیونکہ حکومت مفلوج ہے، حکومت کے پاس ٹائم ہی نہیں کہ وہ یہ دیکھے کہ عوام کی ضرورت کے کیا فیصلے کرنے ہیں. ابھی سردیاں شروع ہونے والی ہیں، ویسے موسم کتنا بدل گیا ہے، نومبر کے بیچ میں کھڑے ہوئے ہیں، نہ کوئی سویٹر نہ کچھ، پھر گرمی لگ رہی ہے، لیکن ہفتے کی بات ہے، دو ہفتے کی بات ہے، سردی آ جانی ہے. ابھی سے حکومت کے ادارے جو ہیں وہ یہ اعلان کر کے بتا چکے ہیں کہ بدترین گیس کی قلت ہونے والی ہے، گھر میں روٹی پکانے کے لیے گیس نہیں ملنے والی. کیوں نہیں کر سکے؟ کیونکہ حکومت بچانے میں لگے ہوئے. تو یہ لوگ جو امپورٹڈ حکومت میں بیٹھے ہیں، یہ لوگ جو ان کی پشپنائی کر رہے ہیں، آپ سب سوچ رہے ہو کہ آپ قوم کو کتنا بڑا نقصان پہنچا رہے ہو؟ آپ کے خیال میں قوم کو نظر نہیں آ رہا کہ اس وقت ملک کے ساتھ ہو کیا رہا ہے، کس بدترین دلدل کے اندر ملک پھنستا چلا جا رہا ہے. پاکستان کی تاریخ کی بدترین مہنگائی کی، اور کیا کہہ کے کی کہ ہمیں آئی ایم ایف کہتا ہے کہ قیمتیں بڑھا دو. تو عمران خان کے وقت پہ بھی تھا، عمران خان نے کیوں 250 روپے لیٹر نہیں کر دیا تھا؟ عمران خان نے کیوں 36 روپے کی بجلی نہیں کر دی تھی؟ بجلی کی بل وہ تو کسان کا میں بھول گیا کہ اس وقت ٹیوب ویل چلانے کسان نے، وہ ڈیزل لینے کے لیے جاتا ہے تو ڈیزل 40% مہنگا ہوا ہوا ہے، وہ بجلی سے ٹیوب ویل چلاتا ہے تو بجلی کی قیمت 2 گنا بڑھی ہوئی ہے آج سے 6 مہینے پہلے جتنی قیمت تھی. مار دیا کسان کو، مار دیا مزدور کو، مار دیا عوام کو، سب ایک ایک کے رائے تھے ہم مہنگائی ختم کریں گے. مہنگائی تو نہیں ختم کی، لیکن ان کی کوشش یہ ضرور ہے کہ کسی طریقے سے غریب ہی ختم ہو جائے. لیکن یہ سب کان کھول کر سن لیں، یہ امپورٹڈ حکومت والے بھی، یہاں سے قریب ہی رہنے والا، آپ لوگوں کے خوف سے ایک آدمی آپ کو پتا ہے ہسپتال پہنچ گیا، یہ خبر ملی ہے. ادھر سمندری والوں نے، تانگریا والوں نے، جڑا والا سے، فیصلہ آباد سے، جو عوام کا غصہ، جو جذبہ، جو جوش، جو ہاتھ
رانا ثنا اللہ کی موچھوں تک پہنچ رہا تھا، وہ بیچارہ خوف سے ہی ہسپتال چلا گیا۔ لیکن ہم پھر ہم ان کی طرح ظالم لوگ نہیں، ہم اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے لوگ ہیں، ہم بلے شاہ کی بات سننے والے لوگ ہیں۔ دشمن مرے تو خوشی نہ کریے، سجنا بھی مر جانا۔ تو ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ صحت یاب کرے رانا ثنا اللہ کو، لیکن ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت بھی دے، بندے کا پتر بھی بنا۔ لیکن چاہے رانا ثنا اللہ، شہباز شریف، پتہ نہیں اب شہباز شریف کے نام سے لوگ جانتے نہیں اس کو، نہیں چریب لسن کو تو جانتے ہو نا، باغا ہوا ہے، کدھر پہنچا ہوا ہے، اپنے بھگوڑے بھائی کے پاس لندن پہنچا ہوا ہے، ڈرے ہوئے۔ کس سے ڈرے ہوئے؟ پاکستان کی عوام سے ڈرے ہوئے۔ یہ سمجھتے تھے ظلم کریں گے، زبردستی کریں گے، ڈر جائے گی قوم، خفیہ نمبروں سے کال کر کر کے دھمکیاں دیں گے، شہباز گل کو اٹھا لیں گے، تشدد کریں گے، اعظم سباتی کو اٹھا کر اس پر تشدد کریں گے، ارشد شریف کو دھمکیاں دیں گے، عمران ریاض خان کو دھمکیاں دیں گے، صابر شاکر کو دھمکیاں دیں گے، چودھری غلام حسین کو گرفتار کریں گے، اور جب کوئی نہیں مانے گا تو ارشد شریف کو شہید کر دیں گے، قتل کر دیں گے۔ یہ سمجھتے تھے کہ لوگ پھر بھی ڈرے، سمندری ڈرے ہو، یہ نہیں ڈرنا۔ جس پہلے ترانہ زبردست بنایا، لیکن ایک تصحیح کرتا جاؤں، وہ کہتے خان کو جو روکے گا، وہ خان نو روکنے والا پیدا ہی نہیں ہوا، وہ نہیں رکنے والا، نہ اس نے رکنا ہے، نہ اس نے جھکنا ہے، نہ اس کے ساتھ جو ہم کھڑے ہیں ہم نے ایک قدم بھی پیچھے لینا ہے۔ کھڑے رہیں گے، ڈٹے رہیں گے، نہیں جھکیں گے، مقابلہ کریں گے، ان کو ہرا کر دکھائیں گے۔ اب یہاں سے نکلنے کا ٹائم ہو رہا ہے، کیونکہ ایک مقابلہ میلبرن میں بھی شروع ہونے والا ہے انشاءاللہ تعالی، انشاءاللہ تعالی۔ آج میلبرن میں پاکستان ورلڈ کپ اٹھائے گا، سچ ہے کہ نہیں ہے؟ انشاءاللہ تعالی۔ اور اس کے بعد جیسے ہی کپتان نے کال دیے پنڈی اسلام آباد کے لیے، تو وہاں پر بھی پاکستان کی قوم نے کپ اٹھانا ہے۔ تیار ہو سمندری والوں، پہنچو کے خان کی کال پر، پکا ہے، حلفیہ ہے۔ انشاءاللہ تعالی اگلی ملاقات اسلام آباد، پاکستان۔